الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن بالتابعين غير أولي الإربة من الرجال والطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يزربن بأرجلهن ليعلموا ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. اور قید و ایمان والی عورتوں کو کہ وہ اپنے نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنے صدر کو یعنی اپنے شرمگاہ کو تھامتے رہیں اور اپنا زیور یا اپنا سنگار نہ دکھلائیں مگر جو کھلی چیز ہے اس میں اور ڈال لیں اپنے اوڑھنے اپنے گریبان پر اور نہ کھولے اپنا سنگار مگر اپنے شوہر کے آگے یا اپنے باپ کے یا اپنے خاوند کے باپ کے یا اپنے بیٹے کے یا اپنے خاوند کے بیٹے کے یا اپنے بھائی کے یا اپنے بھتیجوں کے یا اپنے بھانجوں کے یا اپنی عورتوں کے یا اپنے ہاتھ کے مال کے یا کاروبار کرنے والوں کے جو مرد کے کچھ غرض نہیں رکھتے یا وہ لڑکے جنہوں نے ابھی عورتوں کو نہیں پہچانا یعنی کم عمر اور اپنا پیر زمین پر نہ ماریں کہ جو اپنا زیور چھپایا ہے اس کو ظاہر کریں اور توبہ کرو اللہ کے آگے سب مل کر اے ایمان والو تاکہ تم بھلائی کو پہنچو. سنگار عرف میں خارجی اور کسی آرائش کو کہتے ہیں, مثلا لباس زیور وغیرہ سے جو حاصل ہوتا ہے. آخر کے نزدیک یہاں زینت کا ترجمہ سنگار کے بجائے زیبائش سے کیا جاتا تو زیادہ جامع اور مناسب ہوتا. زیبائش کا لفظ ہر قسم کے خلقی اور قصبی زینت کو شامل ہے, خواہ جسم کے پیدائشی ساخت سے متعلق ہو یا پوشاک وغیرہ خارجی ٹپ ٹاپ. خلاصہ مطلب یہ ہے کہ عورت کو کسی قسم کے خلقی یا کسی زیبائش کا اظہار بجز محارم کے جن کا ذکر آگے آ رہا ہے کسی کے سامنے کرنا جائز نہیں ہے. ہاں جس قدر زیبائش کا ظہور ناگزیر ہے اور اس کے ظہور کو بسبب عدم قدرت یا ضرورت کے روک نہیں سکتی, اس کو بمجبوری یا بضرورت کھلا رکھنے میں حرج نہیں بشرطے کہ فتنے کا ڈر نہ ہو. حدیث و آثار سے ثابت ہوتا ہے کہ چہرہ اور کفین یعنی دونوں ہتھیلیاں علامہ زہرہ منہ میں داخل ہیں, کیونکہ بہت سے ضروریات دینی و دنیاوی ان کے کھلا رکھنے پر مجبور کرتی ہیں. اگر ان کو چھپانے کا مطلق حکم دیا جائے تو عورتوں کے لیے کاروبار میں سخت تنگی اور دشواری پیش آئے گی. آگے فقہان قدمین کو بھی انہیں اعضاء پر قیاس کیا ہے, اور جب یہ اعضاء مستثنی ہوئے تو ان کے متعلقات مثلا انگوٹھی چھلا مہندی کاجل وغیرہ کو بھی استثنا میں داخل ماننا پڑے گا. لیکن واضح رہے علامہ زہرہ منہ صرف عورتوں کو بضرورت ان کے کھلا رکھنے کی اجازت ہوئی, نامحرم مردوں کو اجازت نہیں دی گئی کہ وہ آنکھیں لڑایا کریں اور ان اعضاء کا نظارہ کیا کریں. شاید اسی لیے اجازت سے پیشتر یہ تعالیٰ نے غزے بسر حکم مومنین کو سنا دیا. معلوم ہے کہ ایک طرف سے کسی عضو کے کھولنے کی اجازت اس کو مستلزم نہیں کہ دوسری طرف سے اس کو دیکھنا بھی جائز ہو. آخر مرد جن کے لیے پردے کا حکم نہیں, اس آیت بالا میں عورتوں کو ان کی طرف دیکھنے سے منع کیا گیا. نیز یاد رکھنا چاہیے کہ ان آیات میں محض ستر کا مسئلہ بیان ہوا ہے, یعنی اس سے قطع نظر کرتے ہوئے کہ اپنے گھر کے اندر ہو یا باہر عورت کو کسی حصے بدن کا کسی کے سامنے کن حالات میں کھلا رکھنا جائز ہے. باقی مسئلہ حجاب یعنی شریعت نے اس کو کن حالات میں گھر سے باہر نکلنے
اور سیر و سیاحت کرنے کی اجازت دی. یہاں ذکر نہیں کیا گیا کہ اس کی تفصیل انشاءاللہ سورہ احزاب میں آئے گی. اور ہم نے فتنے کا خوف نہ ہونے کی جو شرط بڑھائی وہ دوسرے دلائل اور قواعد شریعہ سے ماخوذ ہے جو ادنا تعامل اور مراجعت نصوص سے دریافت ہو سکتی ہے. بدن کے خلق و زیبائش میں سب سے زیادہ نمایاں چیز سینے کا ابھار ہے. اس کے مزید تستر کے خاص طور پر تاکید فرمائے گی اور جاہلیت کے رسموں کو مٹانے کی صورت بھی بتلا دی. جاہلیت میں عورتیں خمار یعنی اوڑھنی سر پر ڈال کر اس کے دونوں پلو پشت پر لٹکا لیتی تھی, اس طرح سینے کی حیات نمایاں رہتی تھی. یہ گویا حسن کا مظاہرہ تھا. قرآن کریم نے بتلایا کہ اوڑھنی کو سر پر سے لا کر گریبان پر ڈالنا چاہیے تاکہ اس کے ذریعے سے کان گردن اور سینہ پوری طرح چھپا رہے. چچا اور ماموں کا بھی یہی حکم ہے اور ان محارم میں پھر فرق مراتب ہیں. مثلا جو زینت خاوند کے آگے ظاہر کرنی ہے دوسرے محارم کے سامنے نہیں کر سکتی. ابتدائی زینت کے درجات ہیں جن کی تفصیل تفاسیر اور کتب فقہ میں دیکھی جا سکتی ہے. یہاں صرف یہ بتلانا ہے کہ جس قدر تستر یعنی پردے کا اہتمام اجنبیوں سے تھا اتنا محارم سے نہیں. یہ مطلب ہرگز نہیں کہ ہر ایک عضو ان میں سے ہر ایک کے آگے کھول سکتی ہیں. یعنی جو عورتیں اس کے پاس اٹھنے بیٹھنے والی ہیں بشرطے کہ نیک چلن ہو, بدرا عورتوں کے سامنے نہیں. اور بہت سے سلف کے نزدیک اس سے مسلمان عورتیں مراد ہیں, کافر عورت اجنبی مرد کے حکم میں ہے. سن رہے ہیں اس جملے کو آپ, کافر عورت بھی اجنبی مرد کے حکم میں ہے, لہذا ایمان والی عورتوں کافر عورتوں سے بھی احتیاط کرنا چاہیے. یعنی اپنی لونڈیاں باندیاں اور بعض سلف کے نزدیک مملو غلام بھی اس میں داخل ہیں. اور ظاہر قرآن سے اس کی تاکید ہوتی ہے لیکن جمہور آئمہ اور سلف کا یہ مذہب نہیں. پھر خدمت گزار جو محض اپنے کام کے لیے رکھے گئے ہیں اور کھانے سونے میں غرق ہوں, شوقی نہ رکھتے ہوں, یا ایسے فاطر العقل پاگل جن کے حواس وغیرہ پہ ٹھکانے نہ ہو, محض کھانے پینے میں گھر والوں کے ساتھ لگے ہوں. پھر جن لڑکوں کا ابھی تک نسوانی سرائے یعنی عورتوں کی پوشیدہ باتوں کی تمیز نہیں, نفسانی جذبات رکھتے ہیں, ایسے بچوں سے پردہ نہیں. پھر چال ڈھال ایسی نہ ہونی چاہیے کہ زیور وغیرہ کی آواز سے آ جانے پہ ادھر میلان اور توجہ ہو. بس اوقات اس قسم کی آواز صورت دیکھنے سے بھی زیادہ نفسانی جذبات کے لیے محرک ہوتی ہے. یعنی جو پہلے کچھ حرکات ہو چکی ان سے توبہ کرو, اور آئندہ کے لیے ہر مرد عورت کو خدا سے ڈکر اپنی تمام حرکات و سکنات اور چال چلن میں انابت تقوا کی رائے اختیار کرنی چاہیے. اس میں دنیا و آخرت کی بھلائی اور کامیابی ہے. یہ سورہ نور کی ایک آیت تلاوت کی گئی, آیت نمبر 31. اس میں اللہ تعالیٰ نے حجاب اور پردے سے متعلق اتنے مضامین بیان فرمائے ہیں جس کو بیان کرنے کے لیے بہت وقت کی ضرورت ہے. مختصر خلاصہ یہ اوپر کی آیت میں بیان کیا گیا تھا کہ ایمان والوں سے کہہ دیجیے کہ وہ اپنے نگاہوں کو نیچے رکھیں اور اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کریں, یعنی جہاں اللہ نے جائز رکھا ہے وہاں تو استعمال کریں, ماں باپ کی بے حیائی اور بدکاری کے کام نہ کریں. اگر ایسا کریں گے تو ان کے لیے یہ صفائی ستھرائی کا ذریعہ ہوگا. اللہ تعالیٰ تمہارے تمام اعمال سے باخبر ہے. اب یہ ایمان والی عورتوں کو بیان کیا گیا, اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ عورتوں کو سورہ النساء اور سورہ نور سکھائیے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ناظرہ قرآن پڑھائیے صرف, بلکہ اس میں جو احکام عورتوں سے متعلق خاص طور پر بیان کیے گئے ان کو سمجھائیے. ارشاد فرمایا ایمان والے عورتوں سے کہو کہ اپنے نگاہوں کی اور اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کریں اور اپنے زیور زیب و زینت سنگار اور آرائش کو ظاہر نہ کریں مگر جو عام طور پر قدرتاً کھلا رہتا ہے. اس سے فقہاء نے مازارہ منا سے مراد لیا ہے چہرہ, ہتیلیاں یعنی یہاں سے پہنچے سے لے کر نیچے تک, اور رکھنے سے نیچے پیر. لیکن یہ بھی محارم کے سامنے اور غیر محرم سے تو اس کا بھی پردہ ہے, کیونکہ اوپر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ ایمان والوں سے کہو کہ اپنے نگاہوں کو نیچے رکھیں. اب جب یہ چیزیں اپنے محرم, اور محرم کسے کہتے ہیں یعنی جس سے ہمیشہ کے لیے نکاح حرام ہے اس کو محرم کہتے ہیں, جیسے باپ ہے, بھائی ہے, بیٹا ہے, ماموں, دادا, نانا وغیرہ. یہ ساری تفصیل ان آیتوں میں آ رہی ہے کہ اپنے زیب و زینت اور سنگار کو ظاہر نہ کرے اور اپنے اوڑھنیوں کو
اپنے سروں پر ڈال کر اپنے گریبان پر ڈالیں. یعنی زمانے جاہلیت میں طریقہ کیا تھا, عورتیں دوپٹہ سر کے اوپر ڈالتے اور اس کے پلو پیچھے ڈال دیتی تھی. اب ظاہری بات ہے کہ سینے کا ابھار جو جاذب نظر ہوتا ہے اور نگاہیں عام طور پر اس کی طرف اٹھتی ہیں, اس کا پردہ کہاں ہوا. مسلمان عورتوں کو تعلیم دی گئی کہ وہ اپنے سروں پر دوپٹہ ڈال کر اپنے گریبان کو اپنے سینے پر ڈالیں, تو اس میں ان کے کان بھی چھپ جائیں گے, پھر اسی طرح سینہ بھی چھپ جائے گا. آج عام طور پر ٹی شرٹس اور جین پینٹس پہنا کر نوجوان بچیوں کو مسلمان بھی دندناتے پھرا رہے ہیں. یہ دراصل برائی کو دعوت دینا ہے, اور بچوں کو تربیت اس وقت سے دینی چاہیے جب وہ چھوٹے ہوں, کیونکہ جب وہ بڑے ہو جاتے ہیں تو پھر ان کے لیے پردہ کرنا مشکل ہوتا ہے. اور آج افسوس ہے, پردہ تو کتابوں میں رہ گیا ہے. جو برقع عورتیں استعمال کر رہی ہیں وہ بھی پردے کے لیے نہیں ہے بلکہ فیشن ہے. ایک تو ایک برقع ڈال دیا اور چہرہ کھلا ہوا ہے, یا برقع اتنا فٹ ہے کہ بس صرف رنگ بدلا ہوا ہے اور جسم کے سارے چھپانے کے جو اعضا ہیں وہ ظاہر ہو رہے ہیں. تو اس کی وجہ سے معاشرے میں بے حیائی عام ہو رہی ہے, اور شیطان تو معاشرے میں بے حیائی کو عام کرنا چاہتا ہے. اس لیے فرمایا کہ اپنے اوڑھنیوں کو اپنے گروبانوں پر ڈالیں, اور اپنے بناؤ سنگر اور زیور کو ظاہر نہ کریں مگر اپنے شوہر کے سامنے. شوہر ایک ایسا ہے کہ جس کے سامنے وہ اپنے جسم کو ظاہر کر سکتی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کے بارے میں فرمایا, ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, تم ان کے لباس ہو اور وہ تمہارے لباس. اسی لیے فقہاء نے لکھا ہے کہ عورت اپنے جسم کو شوہر کے سامنے چھپا نہیں سکتی, اگر وہ ظاہر کرنا چاہے تو کر سکتی ہے. لیکن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ جزائے خیر عطا فرمائے, امت کی تعلیم کے لیے فرمایا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی میرے عضو خاص پر یا میں نے کبھی آپ کے عضو خاص پر نگاہ نہیں ڈالی, حالانکہ بیوی تھی. اس سے اندازہ لگائیے کتنا پردہ مذہب اسلام میں اللہ تبارک تعالیٰ کو پسند ہے. پھر فرمایا, اپنے باپ یا پھر آبائے بولتی ہننا, اپنے شوہر کے باپ یعنی خسر, اور اپنے بیٹے یعنی حقیقی اولاد, اور اپنے شوہر کے بیٹے یعنی سوتیلی اولاد, یا پھر اپنے سگے بھائی, یا پھر اپنے سگے بھتیجے, یا پھر اپنے سگے بھانجے, ان کے سامنے تو اپنے اعضا کو ظاہر کر سکتے. اور اعضا سے مراد وہی جس کو ابھی ذکر کیا گیا, یعنی چہرہ, ہتیلیاں اور ٹخنے کے نیچے کے پیر, اور نسائی ہننا یا عورتیں. لیکن فقہاء نے فرمایا کہ عورتوں سے با حیا ایمان والی پاک دامن عورتیں مراد ہیں. بے حیا قسم کی عورتوں سے بھی احتیاط کرنا چاہیے, کیونکہ وہ اپنے جنس کے اندر ان کو بھی شامل کر کے برائی کی طرف آمادہ کرے گی. اور فقہاء نے لکھا ہے کہ کافر عورتیں, ظاہر بات ہے کہ وہ تو مکلفی نہیں ہیں, تو ان میں حیا حجاب کا کیا معاملہ. ان کی صحبت سے ہو سکتا ہے یہ بھی غیر محسوس طریقے سے متاثر ہو, اس لیے ان سے بھی احتیاط کرنا چاہیے. یا پھر اپنے غلام, لیکن اب غلاموں کا تصور پوری دنیا میں کہیں بھی نہیں ہے. یا پھر فرمایا, ایسے چھوٹے بچے کہ جن سے ان کو شعور اور احساس نہیں ہوا, یعنی نابالغ بچوں سے پردہ نہیں ہے. اسی طرح فرمایا, یہ تو حجاب کا معاملہ تھا, اب جو زیور پہنتی ہیں عورتیں اس کے بارے میں آتا ہے کہ اپنے پیروں کو زمین پر نہ ماریں تاکہ جو زیور چھپا ہوا ہے اس کو ظاہر کریں. چنانچہ ایسے چین پہننا جس میں گھنگھرو ہوتے ہیں, جس کے وجہ سے جب راستہ چلنے لگے تو آواز آئے اور ایک غیر محرم اس کی طرف متوجہ ہو, یہ جائز نہیں ہے. آج پڑھے لکھے گھروں میں بھی بعض مرتبہ اس کا احتیاط نہیں کیا جاتا. ایسے چین پہنتے ہیں جس میں گھنگھرو لگے ہوئے ہوتے ہیں, منہ میں دانت نہیں ہے, لیکن زیور پہننے کا شوق اور اگر ہے بھی تو کم از کم شرعی حدود میں رہ کر ہونا چاہیے, کیونکہ ظاہر بات ہے گھر میں رہنے والے سب محرم نہیں ہوتے بلکہ کچھ غیر محرم بھی ہوتے ہیں, کمبائنڈ فیملی ہو تو. آج بھی کچھ گھر ایسے ہیں کہ سگے بھائی ایک ہی گھر کے اندر رہتے ہیں, برسوں گزر گئے لیکن انہوں نے اپنے بھاوچ کو آج تک نہیں دیکھا, شرعی پردہ ہے, یہی اسلام کی مزاج ہے. اب ہمارے پاس کیا کہتے ہیں کہ بڑا بھائی یعنی جیٹھ وہ تو گھر کا ذمہ دار ہے, اسے کیا پردہ, جبکہ حدیث میں کہا گیا کہ دیور اور جیٹھ یہ تو شیطان ہے. حدیث کے الفاظ ہیں شیطان, یعنی شیطان سے جیسے ڈرنا چاہیے اس طرح عورتوں کو اپنے دیور اور جیٹھ سے پردے کے معاملے میں ڈرنا چاہیے. آگے فرمایا کہ اگر تم میں کچھ غلطی ہو گئی ہے تو توب الی اللہ, تم سب مل کر اللہ کی طرف توبہ کرو ایمان والو, تاکہ تم فلاح کو پہنچو. یعنی جو گناہ ہو گئے وہ تو ہو گئے, یعنی بے پردگی وغیرہ, اب جب علم آ گیا تو اس کے بعد توبہ کرو.
اور توبہ کا مطلب یہ ہے کہ پچھلے گناہوں پر دل سے شرمندہ ہو اور آئندہ اس گناہ کے قریب نہ جانے کا ارادہ ہو۔ آج بے پردگی کا نقصان ہے کہ ہمارے گھروں سے لڑکیاں بھاگ رہی ہیں۔ آئے دن اخبارات میں رپورٹ آتی ہے کہ فلاں مسلم بچے اور فلاں کے ساتھ نعوذ باللہ نکل گئی، اور تعلیم کے سلسلے میں بھی کچھ لوگوں نے ہم سے مشورہ کیا تھا کہ ہم اپنے بچوں کو ڈاکٹر بنانا چاہتے ہیں، فلاں تعلیم دینا چاہتے ہیں، آپ کی کیا رائے؟ ہم نے کہا شرعی پردے کے ساتھ آپ اپنی نگرانی میں اس کو مکمل اہتمام کرتے ہیں تو فبیہا، ورنہ پھر ان کے لیے ضروری دین کی تعلیم اور اس کے بعد ماں باپ کی ذمہ داری ختم، کیونکہ کمانے کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے مردوں پر ڈالی عورتوں پر نہیں ڈالی۔ بعض ڈاکٹر آج بھی ہیں الحمدللہ، انہوں نے پوری تعلیم بھی شرعی پردے کے ساتھ حاصل کی اور آج ملازمت بھی کرتے ہیں یا خدمت بھی کرتے ہیں کہیں پر، تو شرعی پردے کے ساتھ اگر آدمی کی زندگی میں دین، اخلاص اور عمل ہو تو اس کے لیے کام کرنا آسان ہوتا ہے، اور اگر خدا نخواستہ رسمی طور پر دین کو سیکھا ہے تو نہ دنیا میں اس کا کوئی فائدہ نہ آخرت کے اندر نجات ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان اللہ الحمد سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔